روضہ پاکس پر سلام کرنے میں فون یوان ریاض الجنتس میں فون یوان اور ون چ سانن فونن آسن یہ رنگ ٹیون تھی یہ آسن بجن تھی وچو تھی اخ رکات چھن سا آسن یہ زن سکون سان انسان پڑھے اخ رکات کس قدر اخ رکات کنی نماز من کہیں رکات تکیا یہ لچھن من لوک آسن ساسن ہن فون بجن بجن تم ساس کتک آسن تک ساس چلان بس ساس ساس اک دہ چلو ساس مسجد نبویس مز ساس چلو سہ بد نصیب اس امامس پت کن گڈنکس صفس مز یا دمس صفس مز اور تک مائک تیزا بہترین اگر سچن پی پتھر کیا تمیک ٹھک تھی نیران کپر مائکی کی نبر اس لیے یل تم موبائل اس آس فون تک مجھے ریکارڈ چلان کیا ساز چلان سہ کور کیچ مائکہ حرمس مجھے ساس بجے مائکہ کیا مدینہ پاکس حرمس مجھے کیا ساسن مجھے آسن مائک یہ لچھن مجھے لوک وادن تک آسن نہ ساسن مجھے مائکہ کی ساسن مجھے مائکہ تمام مائکن مجھے چلو بیک وقت نماز مجھے ساز دوستو سوری اچھے ہی کی تک آسن قطب تک آسن ابدال تھی خدا سن غرض نبی صلی اللہ علیہ وسلم غرض تک آسن اہل اللہ تھی تک آسن صالحین تھی تمو یل وہ ساز بجو تم تک بدن کرکہ نیر بڑی ووت تمو نماز نماز میں تم گری قابو ہوگل تمو کرت پانس فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بس آئے اس بٹاؤن خطر یہ ساز مگر اس امت یہ ونس کہ اس بوزن وت ات یہ ساز اس بوزن وت اور اس عقید کہ تم پنس قبر شریفس من حیات پور امت عقید حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اس میں سلام کر روضہ پاکس پہ بس تہن سلام پانے بوزن بہت تہن سلام پس جواب دون یل سلام بوزن تم تو یہ موبائل بوزن نا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبویس مز دور لاگن دور سہ گڑن چھان تتھ یل دور گئی ٹھسٹس گھس یل ٹھسٹس گو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمو فرموس امس بے ادب چھانس ونو چشینا یوت احترام ثہ لجت روضہ پاکس نش کیا گڑن حالانکہ یہ اس کھانا یہ ضرورت فرموس دور گڑ ث مگر نبر نیر کیا نیر سہن پاکس کن نیر بقیس کن نیر یل دور تیار گھس پت ان تو جوڑن جوڑنے وز لگنی تو ٹھک زر دس سہن گو ٹھیک سہ مجبوری مگر اتن مہ گڑ دور گو دار ہن یہ ٹھسرائے یہ تم برداشت کی